इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई की क्या सूरत हाल है, इस हुकूमत के पास क्या प्लान है, पाकिस्तान की मईशत को किस तरह संभाला दिया जा सकता है, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो हुकूमत ये कर रही है वो आपको बताऊंगा। उसके साथ साथ फास्ट बॉलर शाहीन शाह अफरीदी जख्मी होकर इन दिनों बरतानिया में इलाज करवा रहे हैं, लेकिन इस हवाले से कुछ इतलात सामने आ रही हैं, कुछ खबरें सामने आ रही हैं कि पीसीबी ने उनको बिल्कुल अकेला छोड़ दिया है और वो अपने जेब से खर्चा कर रहे हैं। इस हवाले से क्या तफसीलात हैं वो भी आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कुछ और खबरें थी जिसके हवाले से आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करनी थी, लेकिन जो इस वक्त महंगाई की सूरत हाल है, इकॉनमी की सूरत हाल है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि जनाब इस महीने हमारा ये बिल आया, इसके अंदर ये चीज़ एक्स्ट्रा लगा दी गई है, अतर भाई ये चार्ज लगा दिया गया है, हमारा बिल शो करें, आप हमारा बिल व्लॉग में दिखाएं। मेरे भाई इस तरह के बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं और महंगाई के हवाले से लोग शिकायत भी कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि जनाब क्या होगा आने वाले दिनों में, महंगाई कम होगी, इस हुकूमत के पास क्या प्लान है, कुछ तो हमें बताएं। अच्छा, जहाँ तक इस हुकूमत के पास प्लान का ताल्लुक है, देखें ये जब हुकूमत में नहीं आए थे ये हमें भी बताते थे और आपको भी आके मीडिया पे बताते थे कि हमारे पास सारे प्लान हैं, हम ये भी सस्ता ले आएंगे, हम गैस भी सस्ती कर देंगे, हम वो भी सस्ता कर देंगे, हम ये भी सस्ता कर देंगे। इमरान खान की हुकूमत नाअहल है, हम IMF से रीनिगोशिएट करेंगे। इमरान खान ने जो मुआहिदा किया है IMF से, असल बुराई की जड़ वो मुआहिदा है। ये बार बार पार्लियामेंट के अंदर भी ये लोग कहते थे, लेकिन जब से ये इक़्तिदार में आए हैं इन्होंने कोई भी ऐसी चीज़ नहीं की। कुछ अरसा पहले शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा था कि मैं अपने कपड़े बेच दूंगा लेकिन आटा सस्ता करूंगा। आपको याद होगा कि उन्होंने एक जलसे में खिताब करते हुए ये बात की थी, लेकिन आटा क्या सस्ता हो गया उसके बाद? अब कपड़े बेचने से तो ये सारी चीज़ें ठीक नहीं होती। इनकी एक खुशकिस्मती है इस हुकूमत की कि ये जब से आए हैं महंगाई के हवाले से मीडिया ने इनको उस तरह टफ टाइम नहीं दिया। आप देख लें मीडिया पे जितने भी प्रोग्राम होते हैं 7 बजे से लेकर 11 बजे तक, उनमें से कितने प्रोग्रामों में गुज़िश्ता 3 हफ्ते के दौरान महंगाई डिस्कस हुई है। बहुत सारी दीगर चीज़ें डिस्कस होती हैं, इमरान खान का रवैया डिस्कस होता है, इनकी सियासत डिस्कस होती है। महंगाई के हवाले से जब से ये लोग आए हैं एक ही बात हम बार बार सुनते हैं, बहुत सारे सहाफ़ी दोस्तों से भी सुनते हैं, मीडिया में भी वो कोट होती है, मुश्किल फ़ैसले करने हैं। लेकिन आप देखें जो महंगाई इस 6 महीने के दौरान हुई है, पाकिस्तान की 70 साल तारीख में ऐसे महंगाई नहीं हुई। यहाँ पे तो मीडिया को चाहिए था ना कि सुबह से शाम तक इसके ऊपर चीखते चिल्लाते बताते जनाब ये देखें क्या हो रहा है। इसलिए कि अगर हम मीडिया में काम करते हैं तो हम खुद भी महंगाई से उसी तरह मुतासिर होते हैं, हर शख्स मुतासिर होता है, लेकिन उस तरह तवज्जो नहीं दी गई। गालिबन मुल्क के अंदर सियासी माहौल ऐसा था, सियासत के ऊपर ज़्यादा तवज्जो दी गई। एनीवे, जहाँ तक ये ताल्लुक है कि इस हुकूमत के पास प्लान क्या है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। सब लोग ये कह रहे थे और इन हुकूमत का आने में से पहले इस हुकूमत का बयानिया ये था कि हम महंगाई मकाओ मार्च कर रहे हैं, महंगाई ख़त्म कर रहे हैं, हमने महंगाई ख़त्म करनी है, इसलिए हम इक़्तिदार में आ रहे हैं। लेकिन अब पता ये चलता है जब इन लोगों से हम बात करते हैं, जब हालात देखते हैं, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अब चीज़ें जो है ना वो ऑटो पायलट पे चल रही हैं। कुछ इनको समझ नहीं आ रही कि हमने करना क्या है, चीज़ों को किस तरह कंट्रोल करना है। डॉलर का रेट जो है इमरान खान के दौर में किधर कहीं 180 के करीब छोड़ के गए थे, इस वक्त डॉलर का रेट किधर पहुंच चुका है। बिजली किधर थी, आपकी गैस किधर थी, आपकी दीगर आलू प्याज, मतलब किसी भी चीज़ का आप नाम ले लें। आज मैं मीडिया की रिपोर्ट देख रहा था कि इन 2-4 दिनों के दौरान 30 से ज़्यादा अशिया की कीमत में इजाफा हुआ है। ये आज मीडिया ने रिपोर्ट किया। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि महंगाई तो रुकने का नाम नहीं ले रही, लेकिन क्या इनके पास कोई प्लान है इस वक्त? ये किसी तरीके से उस पर काबू पा सकते हैं? ये नहीं पा सकते काबू जनाब, इनके पास कोई प्लान नहीं है। अच्छा, ये जो कहा जा रहा है कि जी मिफ्ता इस्माइल साहब ने ये कर दिया, मिफ्ता इस्माइल साहब ने ये कर दिया, सारा मलबा मिफ्ता के ऊपर डालने की कोशिश की जा रही है, ये सबसे ज़्यादा ज़्यादती है। जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ भी आपको पॉलिसीज़ इनकी नज़र आ रही हैं, जो मौशी पॉलिसीज़ हैं, इनकी महंगाई को कंट्रोल करने का अगर इनके पास कोई रोड मैप है, जो कुछ भी है वो सब कुछ इन सारी जमातों की पॉलिसी है। अच्छा, ये कहा जा रहा है कि जी इसहाक डार को वापस लाया जाए, डार साहब आएंगे तो चीज़ों को संभाल लेंगे। जनाब, जिस दिन ये हुकूमत बनी थी उसके कुछ दिनों के बाद ही मिफ्ता इस्माइल समेत सारे उनको ले के अपने मिनिस्टर्स को शहबाज शरीफ साहब गए थे सीधे लंदन, वहाँ पे इसहाक डार से भी मिले थे, वहाँ से नवाज शरीफ साहब से भी मिले थे। तो जो भी ये फैसले करते हैं सब ने मिल के किए हैं। इनमें से किसी के पास अगर हल होता
تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کے پاس کوئی حل ہے تو وہ شہباز شریف کو نہیں بتا رہے یا مفتاح کو نہیں بتا رہے؟ وہ تو روز رابطہ کر سکتے ہیں ان سے، ٹیلی فون پہ بھی بات ہو سکتی ہے. یہاں تک کہا گیا کہ جی پٹرول کی جو قیمت بڑھائی گئی، اس میٹنگ میں میاں صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ جناب وہ عدالتوں کو مطلوب ہیں، عدالتی مفرور ہیں، وہ کس طرح بیٹھے ہوئے تھے، وہ ایک الگ بحث ہے. تو اس میں اکانومی کے حوالے سے بھی وہ ان کو ان پٹ دے سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، کیوں نہیں دے رہے؟ تو بنیادی چیز یہ ہے کہ جس نتیجے پہ اب چیزیں پہنچ چکی ہیں، جو ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے، اس سے یہی لگتا ہے کہ چیزیں ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں. اور دوسری طرف حالت یہ ہے کہ کابینہ جو ہے آپ نے 70 بندوں کی کر دی ہے، 70 بندوں کی کابینہ کر دی ہے. اور اس ملک کی جو حالت ہے، جو حالات ہیں اکانومی وائز، وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے. مریم بی بی سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا میں پوچھ کے بتاؤں گی. اور یہ کہتے ہیں کہ جی جو حکومت کے فیصلے ہیں اس پہ ہم تنقید بھی کر رہے ہیں پر ہم حکومت بھی کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہوگا نا. یہ جو تنقید ہے آپ کو اپنے اوپر کرنی پڑے گی، آپ کی حکومت ہے. ہاں اگر آپ حل نکالیں گے تو ہمیں خوشی ہوگی، اس لیے کہ میرے جیسے لاکھوں کروڑوں پاکستانی سب اس سے متاثر ہو رہے ہیں. تو پر فی الحال جو دوست بجلی کے بل بھیج رہے ہیں اور چیزیں کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کا کیا حل نکلے گا، کیا ہوگا، کوئی حل نہیں نکلے گا جناب. آنے والے دنوں میں مزید مہنگائی ہوگی، مہنگائی کا طوفان مزید جو ہے وہ شدت اختیار کرے گا. اچھا، دوسری سٹوری جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے. وہ ان کو کوئی نی انجری وغیرہ ہوئی ہوئی ہے اور وہ گئے ہوئے ہیں برطانیہ علاج کروانے کے لیے. اس حوالے سے برطانیہ میں ایک صحافی جو ہے احتشام، انہوں نے کوئی ٹویٹس وغیرہ کی کہ شاہین شاہ آفریدی خود ٹکٹ لے کے آیا ہے، خود اس کو کسی دوست نے پک کیا، روز خود اس کا کوئی دوست آ کے اس کو لے کے جاتا ہے، خرچہ بھی وہ خود برداشت کر رہا ہے. اور اس حوالے سے میڈیا میں پھر رپورٹ ہونا شروع ہوا. اب پی سی بی یہ کہہ رہا ہے اور ایک ادارے نے اس کو رپورٹ بھی کیا ہے کہ پی سی بی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب وہ جو خرچہ کر رہا ہے ہم اس کو ری ایمبرس کر دیں گے. لیکن آپ کا اتنا امپورٹنٹ پلیئر دنیا میں خود ہی دھکے کھا رہا ہے. مطلب پی سی بی کی یہ ذمہ داری نہیں ہے. آپ ون آف دا ریچسٹ آرگنائزیشنز ہے پاکستان کے اندر، پیسہ بھی ہے آپ کے پاس کہ آپ خود اس کو ساتھ لے کے جائیں، بندہ بھیجیں، اس کا ہوٹل پہلے بک ہوا ہو. احتشام کی ٹویٹ کے مطابق تو انتہائی 3rd کلاس ہوٹل میں وہ وہاں رہ رہا ہے، اس لیے کہ اپنی جیب سے خرچہ دینا پڑ رہا ہے. پی سی بی کا فرض نہیں بنتا کسی اچھے ہوٹل میں اس کو رکھے، اس کی لک آفٹر کرے، اس کا علاج کروائے، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں کیا جا رہا. پی سی بی کے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس کا جو بھی خرچہ آئے گا ہم وہ خرچہ بعد میں اس کو واپس کر دیں گے. کیا دنیا میں سپورٹس مین کا اس طرح خیال رکھا جاتا ہے، اس طرح لک آفٹر کی جاتی ہے؟ اور یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے. یہ تو پھر اس قابل ہے نا یہ شاہین کہ وہ جا کے اپنا علاج تو کروا سکتا ہے نا، اس لیے کہ کرکٹ میں پیسہ وغیرہ ملتا ہے. پاکستان کے بہت سارے ایتھلیٹ اسی طرح ضائع ہو جاتے ہیں، نہ کوئی سپورٹس کی باڈی ان کو لک آفٹر کرتی ہے، نہ حکومت ان کو لک آفٹر کرتی ہے، اور اسی طرح ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. لیکن جو ہی وہ کوئی میڈل وغیرہ جیتتے ہیں تو سارے کریڈٹ لینے آ جاتے ہیں، جناب اس کا بھی کریڈٹ ہے، اس کا بھی کریڈٹ ہے. تو یہ جو ہو رہا ہے شاہین کے ساتھ میرے خیال میں یہ درست نہیں ہے. اس کے اوپر ان کو دیکھنا چاہیے، اس کے حوالے سے بہتر انتظامات ہونے چاہیے. جو ٹاپ کے ڈاکٹرز تھے ان کے پاس اس کو بھیجنا چاہیے تھا، آسٹریلیا یا جدھر بھی ہیں، وہ اگر برطانیہ میں بھی ہیں ادھر بھیجنا چاہیے تھا، ساتھ کوئی بندہ ہونا چاہیے تھا. اب یہ جو ہمارے کرکٹرز ہیں وہ کرکٹ تو اچھا کھیل سکتے ہیں لیکن یہ سارے ایڈمنسٹریشن کے کام تو وہ خود نہیں کر سکتے. وہ جا کے خود فون کریں گے، انگلش بولیں گے، ڈاکٹر سے اپوائنٹمنٹس بنائیں گے. یہ آسان تو نہیں ہے نا ہر پلیئر کے لیے، مشکل ہوتی ہے ان کو. کسی بھی شخص کو یہاں سے جا کے برطانیہ میں یہ سب کچھ کرتے ہوئے مشکل ہوگی، وہ نہیں کر سکے گا. لیکن انتہائی مایوس کن رویہ ہے پی سی بی کا، جو اب تک رپورٹس ہمارے سامنے آئی ہیں، جو ہم نے دیکھا ہے. اب دیکھتے ہیں اس کے اوپر پی سی بی کیا کرتا ہے اور اپنا یہ جو غلطی ہے اس کو ریکٹیفائی کرتا ہے، یا جو ہماری عادت ہے کہ ڈھیٹ بن کے اس کے اوپر جو ہے نئی توجیہ پیش کریں گے، جناب ہم ری ایمبرس کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے. جب تک ہم لوگ اپنا یہ سیکھیں گے نہیں نا کہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے، کوئی غلط کام ہو گیا تو اس کے اوپر ڈھیٹ بننے کے بجائے کہیں ہاں جی یہ ہماری غلطی تھی، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، بندہ ساتھ جانا چاہیے تھا، وہاں پہ اس کو پک کرنے والے ہونے چاہیے تھے، روز اس کے لیے گاڑی بک ہونی چاہیے تھی جو اس کو لے کے جاتی، اس کا ریہیب کرواتے، اس کی ایکسرسائزز کرواتے. یہ سب کچھ کسی کی نگرانی میں وہاں پہ ہونا چاہیے تھا، کسی ذمہ دار بندے کے. لیکن ایسا نہیں ہوا. لیکن یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں، یہ غلطی تسلیم نہیں کریں گے، یہ اس میں توجیہات پیش کریں گے. اس لیے کریں گے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں پہ حکومتیں بھی یہ کرتی ہیں، دیگر ادارے بھی یہ کرتے ہیں. جس طرح یہ جو حکومت ہے یہ تسلیم نہیں کر رہے کہ ہم سے چیزیں چل نہیں رہی ہیں، ذمہ داری کسی اور پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب یہ ہے تو وہ ہے. اینی وے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. جن دوستوں نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب بھی کریں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.